बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल रहमान कादरी। आज आपकी खिदमत में एक हकायत पेश करनी है और ये एक ऐसी लाजवाब हकायत है, उससे न सिर्फ आपके नॉलेज में इजाफ़ा होगा बल्कि एक बहुत दिलचस्प किस्म की हकायत है। आप इसे यकीनन पसंद करेंगे। ये हकायत कैप्टन वाहिद बख्श सियाल चिश्ती साबरी उनकी किताब रूहानियत इस्लाम में भी दर्ज है, तो और भी आपने सुनी भी होगी, में भी बहुत सी बुक में दर्ज है। ये वाक़या है हज़रत बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का, और उनका ईसाइयों के साथ एक मुनाजरा हो गया। ईसाइयों के 500 जो उनके उलमा थे, पादरी थे, इस वाक़े के बाद उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। शुरू करते हैं। दैर समान एक दैर था उनका पुलिसा था। वहाँ के पादरियों ने हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि अगर आप हमारे इन सवालों के जवाब नहीं दे सकेंगे तो हम आपको कत्ल कर देंगे। इसकी हिस्ट्री क्या थी कि हज़रत बायज़ीद बस्तामी तबलीग के लिए उनके चर्च चले गए और उनका कोई ख़ास फंक्शन था, और जब उन्होंने देखा कि एक मुसलमान यहाँ पे मौजूद है तो वो सख्त गुस्से में आए और उन्होंने फैसला किया कि इसे कत्ल कर दिया जाए। लेकिन जो लोग उनमें थोड़े सियाने लोग थे, उन्होंने ये कहा कि बजाय इसके कि हम वैसे ही कत्ल कर दें, हम पहले इनका इम्तिहान ले लेते हैं और अगर ये इम्तिहान में पास हो जाते हैं तो हम इन्हें कत्ल या शहीद नहीं करेंगे। तो उन्होंने सवालात क्या पूछे। उन्होंने कहा कि आप ये बताएं कि वो एक कौन है जिसका दूसरा ना हो, वो दो कौन है जिनका तीसरा ना हो, वो तीन कौन है जिनका चौथा ना हो, वो चार कौन है जिनका पांचवा ना हो, वो पांच कौन है जिनका छठा ना हो, जो छः कौन है जिनका सातवां नहीं है, वो सात कौन है या क्या है जिनका आठवां नहीं है, वो आठ क्या है जिनका नौवां नहीं है, वो नौ क्या है जिसका दसवां नहीं है, वो 10 क्या है जिनका 11वां नहीं है, वो 11 क्या है जिनका 12वां नहीं है, वो 12 क्या है जिनका 13वां नहीं है, और वो 13 क्या है जिनका 14वां नहीं है। ये फिगर्स के क्वेश्चन थे। उसके अलावा उन्होंने कहा कि बताएं वो कौन सी कौम है जो झूठी है लेकिन जन्नत में जाएगी, और वो कौन सी कौम है जो सच कहती है, सच्ची है लेकिन दोज़ख में जाएगी, और जिस्म में आपके नाम की जगह कहाँ होती है, आपका नाम आपके जिस्म में कहाँ रहता है। और फिर उन्होंने कुरान मजीद की कुछ टर्म्स का सवाल किया, क्योंकि पुरानी किताबों में कुरान मजीद और कुरान मजीद के मज़ामीन का भी जिक्र था। उन्होंने कहा कि अज़्ज़ारियात ज़रवा से क्या मुराद है, अलहामिलात विक्रा से क्या मुराद है, अलजारियात युसरा से क्या मुराद है, वलमुक़स्सिमात अमरा से क्या मुराद है। उन्होंने पूछा कि वो बेजान कौन सा है जो सांस लेता है, वो 14 कौन हैं जिन्होंने रब से गुफ्तगू की, वो कब्र कौन सी है जो मकबूर को अपने पेट में लेकर चली या अपने साथ लेकर चली, वो कौन सा पानी है जो ना आसमान से उतरा और ना ज़मीन से निकला, और फिर वो चार कौन से हैं जो ना बाप की पुश्त से पैदा हुए ना माँ के पेट से पैदा हुए। वो कौन है जिसे रब ने पैदा फरमाया और ख़रीद लिया, वो कौन है जिसने रब ने पैदा फरमाया लेकिन नापसंद फरमाया, वो कौन है जिसे रब ने पैदा फरमाया लेकिन बुरा कहा, और वो कौन है जिसको रब ने पैदा करके पूछा कि ये क्या है, और वो कौन सा दरख्त है जिसकी 12 टहनियाँ हैं, हर टहनी पे 30 पत्ते हैं, हर टहनी पे 5 फूल हैं, और हर फूल जो है वो 3 फूल जो हैं वो साए में हैं और 2 फूल रोशनी में हैं, और वो कौन सी चीज़ है कि जो ना इंसान है, ना जिन है, ना फरिश्ता है, ना रसूल है, लेकिन उस पर वही आई है। ये सारे सवालात अगर आप हमें इनका सही जवाब दे देंगे तो हम आपको छोड़ देंगे, हम आपको कत्ल नहीं करेंगे। हज़रत बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ठीक है, मैं इनके जवाबात के लिए तैयार हूँ, लेकिन शर्त यह है कि अगर आप मेरे जवाब तसल्ली बख्श होते हैं तो आप लोगों को इस्लाम कबूल करना होगा। बहरहाल उन्होंने कहा, नहीं, अभी तो आपकी जान बचानी है, अभी आपने अपनी जान बचानी है, ये शर्त है कि हम आपको छोड़ देंगे, हम आपको शहीद नहीं करेंगे। तो इनके जवाबात मुलाहिज़ा फरमाइए। हज़रत बायज़ीद बिस्तामी ने फरमाया कि वो एक जिसका दूसरा नहीं है वो अल्लाह ताला है, और वो दो जिनका तीसरा नहीं है वो दिन रात हैं, और वो तीन जिनका चौथा नहीं हो सकता वो अर्श, कुर्सी और कलम हैं, और वो चार जिनका पांचवा नहीं हो सकता 4 आसमानी किताबें हैं,
اور وہ 5 جن کا چھٹا نہیں ہو سکتا وہ 5 فرض نمازیں ہیں، اور وہ 6 جن کا 7واں نہیں ہو سکتا وہ 6 ایام ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے زمین آسمان کی تخلیق فرمائی، اور وہ 7 جن کا 8واں نہیں ہو سکتا 7 آسمان ہیں، اور وہ 8 جن کا 9واں نہیں ہو سکتا عرش کو اٹھانے والے حاملین عرش فرشتے ہیں، اور وہ 9 جن کا 10واں نہیں ہو سکتا بنی اسرائیل کے فسادی شخص تھے جنہوں نے اونٹنی صالح علیہ السلام کی اونٹنی قتل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا، اور وہ 10 جن کا 11واں نہیں ہو سکتا وہ 10 روزے ہیں جو ایک حج تمتع کرنے والے کو رکھنے پڑتے ہیں اگر وہ قربانی کی استطاعت نہیں رکھتا، اور وہ 11 جن کا 12واں نہیں ہو سکتا حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ہیں، اور وہ 12 جن کا 13واں نہیں ہو سکتا 12 مہینے ہیں، اور وہ 13 جن کا 14واں نہیں ہو سکتا وہ یوسف علیہ السلام نے جو لوگ اپنے خواب میں دیکھے تھے اپنے والد اور اپنے بھائی سجدہ کرتے ہوئے وہ 14 لوگ ہیں، اور وہ جھوٹی قوم جو جھوٹ کہتی ہے جس نے جھوٹ کہا لیکن جنت میں جائے گی وہ یوسف علیہ السلام کے بھائی ہیں کہ جنہوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینکنے کے بعد ایک جھوٹ والد سے کہا لیکن بعد میں توبہ کی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا، اور وہ سچی قوم جو سچ کہتے ہیں لیکن دوزخ میں جائیں گے وہ یہود و نصارہ ہیں، جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہود کہتے ہیں عیسائی جھوٹے ہیں، عیسائی کہتے ہیں کہ یہودی جھوٹے ہیں، یہ بات دونوں سچ کہتے ہیں لیکن دونوں دوزخ میں جائیں گے۔ اور جسم میں نام کی جگہ کون سی ہوتی ہے؟ آپ کا نام جسم میں کہاں رہتا ہے؟ تو حضرت بایزید بستامی نے فرمایا کہ میرے جسم میں میرے نام کی جگہ میرے کان ہیں، یعنی جب کوئی نام میرا لیتا ہے اور اس کی آواز میری سماعتوں سے ٹکراتی ہے اور مجھے پتہ چلتا ہے کہ میرا نام ہے یہ، تو وہ میرے کان ہیں۔ الزاریات ذروا سے 4 ہوائیں مراد ہیں، مشرقی، مغربی، شمالی، جنوبی، اور الحاملات وکرا سے مراد بادل ہیں، اور الجاریات یسرا سے مراد سمندر میں چلنے والی کشتیاں ہیں، اور والمقسمات امرا سے وہ فرشتے مراد ہیں جو 1 شعبان کی 15 سے لے کے نیکسٹ شعبان کی 14 تک زمین میں رزق تقسیم کرتے ہیں، اور وہ بے جان جو سانس لیتا ہے وہ صبح ہے، قرآن مجید میں صبح کو سانس لینے والا بھی کہا گیا ہے، اور وہ 4 جنہوں نے رب سے گفتگو 14 جنہوں نے رب سے گفتگو کی وہ 7 زمین 7 آسمان ہیں، جیسا کہ قرآن مجید کی ایک آیت بھی ہے، اور وہ قبر جو اپنے مقبور کو لے کر چلی وہ مچھلی تھی جس کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام رہے، اور وہ پانی جو آسمان سے نہیں نازل ہوا نہ ہی زمین سے اترا، وہ ملکہ بلقیس نے گھوڑوں کا پسینہ بھیجا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کی آزمائش کے لیے، وہ پانی ہے، اور وہ 4 جو باپ کے پشت یا ماں کے پیٹ سے پیدا نہیں ہوئے وہ حضرت آدم علیہ السلام، حضرت حوا علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام کے فدیے میں جو دمبا ذبح کیا گیا تھا، اور حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی۔ اور وہ کون ہے جسے رب نے پیدا کیا اور خرید لیا؟ تو قرآن مجید فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی جانیں خرید لی ہیں، اور وہ کیا ہے جو رب نے پیدا کیا لیکن اسے ناپسند کیا؟ وہ گدھے کی آواز ہے جیسا کہ حدیث شریف میں ہے، اور وہ کیا ہے جسے رب نے پیدا کیا لیکن برا کہا؟ وہ عورتوں کا مکر ہے جیسا کہ سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اور وہ کیا ہے جسے رب نے پیدا کیا اور پوچھا یہ کیا ہے؟ وہ موسیٰ علیہ السلام کا حصا ہے کہ کوئی طور پہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا تھا کہ موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ اور وہ کون سا درخت ہے جس کی 12 ٹہنیاں ہیں، 5 پھول ہیں ہر ٹہنی پر، اور ہر ٹہنی پر 30 پتے ہیں اور 5 پھول ہیں، اور 2 پھول جو ہیں وہ دھوپ میں ہیں، 3 چھاؤں میں ہیں۔ تو فرمایا کہ وہ درخت جو ہے وہ سال ہے، سال کے دن ہیں، اس میں 12 مہینے ہوتے ہیں، اور ہر مہینے میں 30 دن ہوتے ہیں، ہر دن میں 5 نمازیں ہوتی ہیں جن میں سے 3 نمازیں چھاؤں میں پڑھی جاتی ہیں، فجر، مغرب اور عشاء، اور 2 نمازیں جو ہیں وہ دھوپ میں پڑھی جاتی ہیں، ظہر اور عصر۔ اور وہ کیا ہے جسے اللہ تعالیٰ نے وہی فرمائی، اگرچہ وہ نہ انسان ہے نہ جن ہے نہ فرشتے ہیں، تو وہ ہے شہد کی مکھی، جیسے سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے شہد کی مکھی کو یہ وحی کی کہ وہ پھولوں سے رس لے کر میٹھا شہد بنائے۔
اور اس کے بعد انہوں نے پوچھا کہ دن ہو تو رات کدھر جاتی ہے اور رات ہو تو دن کدھر جاتا ہے؟ تو فرمایا کہ دن اور رات اللہ تعالیٰ کے غامض علم میں چلے جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا غامض علم کیا ہے کہ وہاں کسی انسان، جن، فرشتے، رسول کی رسائی نہیں ہے۔ یہ سارا کچھ سننے کے بعد ان کا جو ہیڈ پادری کہہ لیں، جو ان کا سب سے بڑا عالم تھا، وہ پکار اٹھا کہ ہم نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہے کہ زمین، آسمان اور بہشت کی کنجی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، لہٰذا وہ پورے 500 عیسائی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، قرآن مجید سے الفت اور نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔